चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल हजी वल उद्हिया। सबक खोल लीजिए। उम्दतुल फिक्ह, फिक्ह की किताब, जी हाँ, उम्दतुल फिक्ह, बाबुल हजी वल उद्हिया। बाबुल हजी वल उद्हिया खोल चुके आप लोग असबाब? ठीक है, तो शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल हजी वल उद्हियतु सुन्नतुन ला तजिबु इल्ला बिन नज़री वल उद्हियतु अफदलु मिन अस्सदक़ति बिसमनिहा वल अफदलु फीहा अल इबिलु सुम्मा अल बक़रु सुम्मा अल गनमु वयुस्तहब्बु इस्तिहसानुहा वस्तिस्मानुहा वला युज्ज़िउ इल्ला अल जज़अु मिन अद्दअनि वस्सनिय्यु मिम्मा सिवाहु वसनिय्युल इबिली मा कमुल लहु खम्सु सिनीना वमिनल बक़रि मा लहु सनतान वमिनल माज़ि मा लहु सनतुन वतुज्ज़िउ अश्शातु अन वाहिदिन वल बदनतु वल बक़रतु अन सबअतिन वला तुज्ज़िउल औराउ अल बय्यिनु अवरुहा वलल अजफ़ाउ अल्लती ला तुनक़ी वलल अरजाउ अल बय्यिनु ज़लउहा वलल मरीदतु अल बय्यिनु मरदुहा वलल अद्बाउ अल्लती ज़हब अक्सरु क़र्निहा औ उज़ुनिहा वतुज्ज़िउल जम्माउ वल बतराउ वल खफ़िय्यु वमा शुक़्क़त उज़ुनुहा औ खुरिक़त औ क़ुतिअ अक़ल्लु मिन निस्फ़िहा वसुन्नतु नहरुल इबिली क़ाइमतन माक़ूलतन यदुहल युस्रा वज़ब्हुल बक़रि वल गनमि अला सिफ़ाहिहा वयक़ूलु इंद ज़ालिक बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर अल्लाहुम्मा हाज़ा मिनका वलक वयुस्तहब्बु अल्ला यज़बहहा इल्ला मुस्लिम वइन ज़बहहा साहिबुहा फ़हुव अफ़ज़ल ववक़्तु ज़ब्हि बअद सलातिल ईद इला आखिरि यौमैनि मिन अय्यामित तशरीक़ वततअय्यनुल उद्हियतु बिक़ौलिहि हाज़िहि उद्हियतुन वल हद्यु बिक़ौलिहि हाज़ा हद्युन औ इशआरहु औ तक़लीदहु मअन निय्या वला युअता अल जाज़िरु उजरतहु मिन्हा वसुन्नतु अन यअकुला सलास उद्हियतिहि वयुहदी सुलुसहा वसुन्नतु अन यअकुला सुलुस उद्हियतिहि वयुहदी सुलुसहा वयतसद्दक़ बिसुलुसिहा वइन अकला अक्सर जाज़ा वलहु अन यंतफ़िअ बिजिल्दिहा वला यबीउहु वला शैअन मिन्हा फ़अम्मल हद्यु इन कान ततव्वुअन उस्तुहिब्ब लहुल अक्लु मिन्हु लिअन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमर मिन कुल्लि जुज़ूरिन बिबिदअतिन फ़तुबिख़त फ़अकल मिन्हा वहसा मिन मरक़िहा वला यअकुलु मिन वाजिबिन इल्ला हद्यल मुतअति वल क़िरानि वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अराद अन युज़हिय फ़दख़लतिल अश्रु फ़ला यअख़ुज़ मिन शअरिहि वला मिन बशरतिहि शैअन हत्ता युज़ही। बाबुल हजी वल उद्हिया, हज और कुर्बानी का बाब। हज और कुर्बानी का बाब। वल हज्यु वल उद्हियतु सुन्नतुन, हज और कुर्बानी सुन्नत है। हज और कुर्बानी सुन्नत है। ला तजिबु इल्ला बिन नज़री, जो वाजिब नहीं होती मगर नज़र से, जो वाजिब नहीं होती मगर नज़र की वजह से। वल उद्हियतु अफ़ज़लु मिन अस्सदक़ति बिसमनिहा, और कुर्बानी अफजल है उसकी कीमत सदका करने से, और कुर्बानी उसकी कीमत सदका करने से अफजल है। वल अफजलु फ़ीहा, और उसमें अफजल है अल इबिलु ऊँट, सुम्मल बक़रु फिर गाय, सुम्मल गनमु फिर बकरी। उसमें अफजल ऊँट है, फिर गाय, फिर बकरी। वयुस्तहब्बु इस्तिहसानुहा वस्तिस्मानुहा, और मुस्तहब है कि वो अच्छे से अच्छा हो और मोटा ताज़ा हो, मोटा और फरबा हो। और मुस्तहब है कि वो अच्छा हो और मोटा और फरबा हो। वला युज्ज़िउ इल्ला अल जज़अु मिन अद्दानी, और काफ़ी नहीं होता, यानी कुर्बानी के लिए, हज के लिए, और काफ़ी नहीं होता मगर भीड़ या दुम्बे का जज़ा, जो 6 महीने का हो। अफ़दान कहते हैं भीड़ या दुम्बे को,
الجزا کہتے ہیں 6 مہینے والے بچڑے کو، اور کافی نہیں ہوتا جزا مگر اور کافی نہیں ہوتا مگر بھیڑ یا دمبے میں سے جو جزا ہو، جو 6 مہینے کا ہو، بھیڑ کا بچہ، دمبے کا بچہ جو 6 مہینے کا ہو وہ کافی ہوتا ہے۔ وہ سنی، اور جو سنی ہو، مما سوا ہو، اس میں سے یعنی جزا میں سے، جزا کے یعنی بھیڑ کے جزا کے علاوہ، دمبے کے 6 مہینے بچے کے علاوہ جتنے بھی جانور ہیں، دمبے کے علاوہ جتنے بھی جانور ہیں، جیسے اونٹ ہے، گائے ہے، بکری ہے، ان میں سے کافی نہیں ہوتے مگر وہ جو سنی ہو۔ سنی کون ہے وہ آگے شرح میں معلوم ہوگا۔ دمبے اور بھیڑ میں جزا کافی ہو جاتا ہے، دمبے اور بھیڑ میں جزا یعنی 6 مہینے کا بچڑا کافی ہو جاتا ہے، لیکن اس کے سوا جتنے بھی ہیں یعنی اونٹ، گائے اور بکری، اس میں کافی نہیں ہوتا مگر وہ جو سنی ہو۔ وَالسَّنِيُّ مِمَّا سِوَاهُ، اور کافی نہیں ہوتا مگر سنی بھیڑ کے علاوہ میں سے۔ وَسَنِيُّ الْإِبِلِ، اور اونٹ میں سنی وہ ہے مَا كَمُلَ لَهُ 5 سِنِينَ، جس کے 5 سال مکمل ہو جائیں، اور اونٹ میں سنی وہ ہے جس کے 5 سال مکمل ہو جائیں۔ وَمِنَ الْبَقَرِ مَا لَهُ سَنَتَانِ، اور گائے میں سنی وہ ہے جس کے 2 سال مکمل ہو جائیں، اور گائے میں وہ جس کے 2 سال ہوں۔ وَمِنَ الْمَعْزِ مَا لَهُ سَنَةٌ، اور بکری میں وہ جس کا 1 سال مکمل ہو، اور بکری میں وہ جس کی عمر 1 سال ہو۔ وَتُجْزِئُ الشَّاةُ عَنْ وَاحِدٍ، اور بکری کافی ہو جاتی ہے ایک کی جانب سے، اور ایک کی جانب سے بکری کافی ہو جاتی ہے۔ وَالْبَدْنَةُ وَالْبَقَرَةُ عَنْ 7، اور اونٹ اور گائے 7 کی جانب سے، اور اونٹ اور گائے 7 افراد کی جانب سے۔ وَلَا تُجْزِئُ الْعَوْرَاءُ الْبَيِّنُ عَوَرُهَا، اور کافی نہیں ہوتا وہ جانور جو بھینگا ہو، جس کا بھینگا پن واضح ہو۔ بھینگا کہتے ہیں جس کی ایک آنکھ ہو دوسری آنکھ نہ ہو، اور کافی نہیں ہوتا وہ جانور جو بھینگا ہو اور اس کا بھینگا پن واضح ہو۔ وَلَا الْعَجْفَاءُ الَّتِي لَا تُنْقِي، اور کافی نہیں ہوتا دبلا پتلا کمزور جانور جس کو گودا نہ ہو، ہڈیوں میں جس کے گودا نہ ہو، کمزور ہے، کھڑا ہی نہیں ہو پاتا، ہڈیوں میں گودا ہی نہیں ہے۔ وَلَا الْعَجْفَاءُ، اور نہ کمزور جانور الَّتِي لَا تُنْقِي، جس کو گودا نہ ہو۔ وَلَا الْعَرْجَاءُ الْبَيِّنُ ضَلْعُهَا، اور نہ لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو، اور نہ لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو۔ وَلَا الْمَرِيضَةُ الْبَيِّنُ مَرَضُهَا، اور نہ بیمار جس کا بیمار ہونا واضح ہو، اور نہ بیمار جس کا بیمار ہونا واضح ہو۔ وَلَا الْعَضْبَاءُ، اور نہ عضبہ، اور کافی نہیں ہوتا عضبہ التی، اس کی شرح کر رہے ہیں، التی ذهب اکثر قرنها او اذنها، جس کے کان اور سینگ کا اکثر حصہ نہ ہو، جا چکا ہو یعنی ٹوٹ گیا ہو یا ختم ہو گیا ہو۔ اور کافی نہیں ہوتا عضبہ جس کے کان اور سینگ کا اکثر حصہ نہ ہو، جس کے کان قرن، سینگ، اذن، کان، جس کے کان اور سینگ کا اکثر حصہ نہ ہو۔ وَتُجْزِئُ الْجَمَّاءُ، اور کافی ہو جاتا ہے جمع یعنی بغیر سینگ والا جانور، جو بغیر سینگ کے پیدا کیا گیا ہو، بغیر سینگ کے، اور کافی ہو جاتا ہے وہ جانور جو بغیر سینگ کے پیدا کیا گیا ہو، جس کی تخلیق میں سینگ نہ ہو۔ وَلَا الْبَطْرَاءُ، اور دم کٹا جانور جس کی دم نہ ہو، یعنی جس کی تخلیق میں جو ہے دم نہ پیدا ہوئی ہو۔ وَلَا الْخَفِيُّ، اور جس کے خفی نکال دیے گئے ہیں۔ وَلَا الْخَفِيُّ، اور کافی ہو جاتا ہے وہ جس کے خفی نکال دیے گئے ہوں۔ وَمَا شُقَّتْ أُذْنُهَا أَوْ خُرِقَتْ، جس کے کان پھاڑ دیے گئے ہوں یا نہیں، خرقہ مانے اسی کے معنی میں ہے، سوراخ کر دیے گئے، پھاڑ دیے گئے، اور جس کے کانوں میں سوراخ کیا گیا ہو یا پھاڑ دیے گئے ہوں۔ او قطع، یا کاٹ دیے گئے ہوں، اقل من نصفها، اس کے آدھے سے کم، اس کے کان کے آدھے سے کم حصہ کاٹ دیا گیا، وہ کافی ہو جاتا ہے۔ وَتُجْزِئُ الْجَمَّاءُ، اور کافی ہو جاتا وہ جانور جو بغیر سینگ کے ہو،
वलबतराउ और वो जो दुम कटा हो, वलखसियु और जिसके फोते ना हो या फिर जिसके खसी निकाल दिए गए हों, वमा शुक्कत उज़ुनुहा और खुरिकत या जिसके तारों में सुराख कर दिए गए हों या फाड़ दिए गए हों, अव कुतिया अक़ल्लु मिन निस्फ़िहा या उसके कान का आधे से कम हिस्सा काट दिया गया हो। वसुन्नतु नहरुल इबिली क़ाइमतन और सुन्नत ये है कि ऊँट को नहर किया जाए उसे खड़ा करके, और सुन्नत ये है कि ऊँट को नहर किया जाए उसे खड़ा करके, माक़ूलतन यदुहल युसरा उसका बायां हाथ बांध दिया जाए, माक़ूलतन बांधा हुआ हो, यदुहल युसरा उसका बायां हाथ। वज़ब्हुल बकरी वल गनमी और सुन्नत है गाय और ऊँट को ज़ब्ह करना, अला सिफाहिहा उसकी गर्दन से और उसकी पट्ठों के पास से, यानी गाय और बकरी को ज़ब्ह करना सुन्नत है। वयक़ूलु इंद ज़ालिक और कहे उस वक्त, किस वक्त, ज़ब्ह करते वक्त या नहर करते वक्त, बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर, अल्लाह के नाम से, अल्लाह बहुत बड़ा है। अल्लाहुम्मा हाज़ा मिनका, ऐ अल्लाह ताला ये तेरी ही जानिब से है, वलका और तेरे ही लिए है, ये तेरी ही जानिब से है और तेरे ही लिए है। वयुस्तहब्बु अल्ला यज़बहा इल्ला मुस्लिम और मुस्तहब है कि उसे मुसलमान के अलावा कोई ज़बह न करे, और मुस्तहब है कि उसे मुसलमान ही ज़बह करे। व इन ज़बहहा साहिबुहा और अगर कुर्बानी करने वाला उसे ज़बह करे फ़हुवा अफ़ज़ल तो वो अफ़ज़ल है, और अगर उसका साहिब यानी कुर्बानी करने वाला ही उसे ज़बह करे तो वो अफ़ज़ल है। व वक़्तु ज़ब्ही बाद सलातिल ईद और ज़बह करने का वक्त शुरू होता है ईद की नमाज के बाद से, इला आखिरी यौमैनि मिन अय्याम तशरीक़, अय्याम तशरीक़ के 2 दिनों के आखिर तक, अय्याम तशरीक़ के दूसरे दिन के आखिर वक्त तक, यानी ज़बह का वक्त ईद की नमाज के बाद से शुरू होता है और अय्याम तशरीक़ के दूसरे दिन तक रहता है, दूसरे दिन आखिर वक्त तक रहता है। वततअय्यनुल उज़हियतु बिक़ौलिही और कुर्बानी मुतअय्यन हो जाती है आदमी के इस कौल से कि हाज़ी उज़हियतुन कि ये मेरा कुर्बानी का जानवर है, और कुर्बानी मुतअय्यन हो जाती है ये कहने से कि ये कुर्बानी का जानवर है। वल हदयु और हदी मुतअय्यन हो जाती है बिक़ौलिही उसके ये कहने से हाज़ा हदयुन कि ये हदी का जानवर है, और हदी मुतअय्यन हो जाती है ये कहने से कि ये हदी का जानवर है। औ इशारुहु या फिर उसे चीरा लगाने से, चीरा लगाना क्या है मैं वाज़े करूंगा इंशाअल्लाह शरह में। वैसे चीरा लगाना कहते हैं कि ऊंट की कोहान मालूम है ना, जो ऊंट का उभरा हुआ हिस्सा, ऊंट की कोहान के दाहिनी जानिब चाकू से थोड़ा सा चीरा जाता है, और जो खून निकलता है उसे वहीं लीप दिया जाता है, तो इसको कहते हैं इशार यानी चीरा लगाना। ये उस जमाने में मारूफ था, ये वाज़े करने के लिए कि ये जानवर अल्लाह तबारक तआला के घर के लिए खास कर दिया गया है, हदी के लिए खास कर दिया गया है। तो ऊंट के कोहान के दाहिने जानिब चाकू से थोड़ा सा चीरा लगाने और खून को वहीं पिल देने या खून को वहीं जो है जमा कर देने को कहा जाता है चीरा लगाना। चीरा लगाना ये उस वक्त मारूफ था हदी के जानवर को खास करने के लिए। तो हदी का जानवर खास हो जाता, खास किया जाता है ये कहने से कि ये हदी का जानवर है, या फिर उसे चीरा लगाने से, व तक़लीदुहु मानिया या फिर उसको हार पहना देने से, जूतों का या कपड़ों का नीयत के साथ। हदी के जानवर को खास करने का एक और तरीका जो उस वक्त मारूफ था वो ये कि उसके गले में एक हार डाल देते थे, जूतों का या कपड़े का, किसी भी चीज का, जो ये पहचान होती थी कि ये जानवर बस अल्लाह तबारक तआला के घर में कुर्बान करने के लिए खास कर दिया गया है। तो इसको कहते हैं तकलीद, तो उसको जो है कि क़िलादा पहना देना। तो वो नीयत के साथ आदमी नीयत करे और उसे चीरा लगा दे या फिर उसमें कोई हार पहना दे, जूतों का हार पहना दे, तो ये जो है उससे क्या चीज हो जाती है, हदी की तायीन हो जाती है। वला युअतल जाजिरु और नहीं दिया जाएगा कस्साब को उजरतहु मिन्हा उसकी उजरत उसमें से, और कस्साब को नहीं दी जाएगी उसकी उजरत उसमें से यानी कुर्बानी के जानवर में से। व सुन्नतु अन याकुला सुलसा उदहियतिही और सुन्नत यह है कि वो तिहाई हिस्सा कुर्बानी के जानवर का तिहाई हिस्सा खाए। सुन्नत यह है कि कुर्बानी के जानवर का तिहाई हिस्सा खाने के लिए रखे।
वयुहदी सुलुसहा, और उसका तिहाई हिस्सा हदिये के तौर पर दे, वयतसद्दक़ा बिसुलुसिहा, और उसका तिहाई हिस्सा सदका करे, और उसका तिहाई हिस्सा सदका करे। वो इन अकला अक्सरा जाजा, और अगर वो उससे ज्यादा अक्सर खा ले यानी ज्यादा हिस्सा खा ले तो जाजा, तो वो जायज होगा, और अगर ज्यादा हिस्सा खा ले तो वो जायज होगा। वलहु अन यंतफिया बिजिल्दिहा, और उसे जायज है, मुबाह है कि वो उसके चमड़े से फायदा उठाए। वला यबीउहु, लेकिन उसको न बेचे। वला शैअन मिन्हा, और उसमें से कोई भी चीज न बेचे। उसे जायज है कि उसके चमड़े से फायदा उठाए, लेकिन उसे न बेचे और न ही उसमें से कोई चीज बेचे, उसमें से कोई चीज न बेचे। फअम्मल हदियु इन काना ततव्वुअन, और अगर हदी ततव्वु के तौर पर हो, और अगर हदी ततव्वु के तौर पर हो, उस्तुहिब्ब लहुल अक्लु मिन्हु, तो उसमें से खाना उसके लिए मुस्ताहब है। और अगर हदी ततव्वु के तौर पर हो तो उसमें से खाना उसके लिए मुस्ताहब है। लिअन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमरा मिन कुल्ली जुज़ूरिन, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया तमाम ऊँटों में से जो ज़बह किए गए थे, नहर किए गए थे, बिबिदअतिन, एक टुकड़ा कट करने का। फतुबिखत, वो सब जमा किए गए, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर पूरे 100 ऊँट ज़बह किए थे। उसमें से 63 ऊँट खुद ज़बह किए थे, बाकी 37 ऊँट आपने अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नहर करने का हुक्म दिया था। तो आपने हुक्म दिया था कि जितने भी ज़बह किए गए हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँट, हर एक में से एक एक टुकड़ा लिया जाए। वो सब जमा किया गया, तो आपने उसमें से खाया और उसका शोरबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया। तो लिअन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमरा मिन कुल्ली जुज़ूरिन, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया हर ऊँट में से, तमाम ऊँटों में से, बिबिदअतिन, एक टुकड़े का, फतुबिखत, वो पकाया गया, फअकल मिन्हा, आपने उसे उसमें से खाया, वहसा मिन मरक़िहा, और आपने उसका शोरबा पिया। वला याकुल मिन वाजिबिन, वाजिब हदी को न खाए, वला याकुल, और न खाए, मिन वाजिबिन, उस हदी को जो किसी वाजिब के तौर पर दी जाती है। इल्ला, मगर हदियल मुतअति वल क़िरानी, मुता और क़िरान में जो हदी ज़बह की जाती है, सिवाय मुता और क़िरान की हदी के वो खा सकता है, लेकिन दूसरी वाजिब कुर्बानी हदी को न खाए। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अराद अन युदहिया, जो शख्स इरादा करे कि वो कुर्बानी करे, जो शख्स कुर्बानी का इरादा रखे, फदखलतिल अशरु, और जिलहज्जा के 10 दिन दाखिल हो जाएं, और 10 दिन जिलहज्जा के शुरू हो जाएं, फला याखुज़ मिन शारिही, तो वो अपने बालों में से कोई चीज ना ले, वला मिन बशरतिही शैआ, और अपनी जिल में से भी कोई चीज ना निकाले, हत्ता युदही, यहाँ तक कि वो कुर्बानी कर दे। तुम में जो शख्स कुर्बानी करना चाहता हो तो जिलहज्जा के 10 दिन शुरू होने के बाद अपने बालों और अपने चमड़े में से कोई चीज ना ले, यहाँ तक कि वो कुर्बानी कर दे। ठीक है, अब हम लोग शरह की तरफ आएंगे। आप लोग सबक के आखिर में सवाल कीजिए, अलबत्ता दरमियान में मैं कुछ सवाल जरूर करूंगा जिसके जरिए वादे हो जाए कि आप सबक को कितना इस्तियाब कर रहे हैं, कितना सबक को समझ पा रहे हैं। बाबुल हदी वल उदहियती, क्या है इसका तर्जुमा? कोई एक बोलिए। हदी और कुर्बानी का बाब, यानी वो बाब जिसमें हदी और कुर्बानी के अहकाम बयान किए गए हैं। हदी और कुर्बानी के अहकाम जिस बाब में बयान किए गए हैं उसका बाब है। हदी कहते हैं मा युहदा मिनन नामी इलल हरमी तक़र्रुबन इलल्लाहि ताला। हदी, ये हदीयतुन की जमा है। हदी ये जमा है हदीयतुन की, गोया हदिया दिया जाता है। और ये कहते हैं मा युहदा मिनन नामी इलल हरमी, वो जानवर जो दिया जाता है चौपायों में से, चौपायों में से वो जो कि हरम की तरफ रवाना किया जाता है। तक़र्रुबन इलल्लाहि ताला, अल्लाह तबारक ताला के तक़र्रुब हासिल करने की नीयत से, यानी अल्लाह तबारक ताला के तक़र्रुब हासिल करने की नीयत से हरम के लिए जो जानवर रवाना किया जाता है और वहां ज़बह किया जाता है, इसको क्या कहते हैं? हदी कहते हैं। और उदहिया, ये इसकी तारीफ क्या है? कुर्बानी की तारीफ क्या है? उदहिया की तारीफ यानी कुर्बानी की तारीफ है फहुवा मा युज़बहु फी अय्यामिन नहरी तक़र्रुबन इलल्लाहि ताला, वो जिसे अय्यामुन नहर में कुर्बानी के दिनों में ज़बह किया जाता है अल्लाह तबारक ताला का तक़र्रुब हासिल करने की नीयत से। कुर्बानी कहते हैं उस जानवर को जिन्हें अय्यामुन नहर में कुर्बानी के दिनों में अल्लाह ताला का तक़र्रुब हासिल करने के लिए कुर्बान किया जाता है। तो हदी और कुर्बानी का बाब है, उसके अहकाम इसमें बयान किए गए हैं। वल हदयु वल उदहियतु सुन्नतुन, हदी
اور قربانی یہ سنت ہے. جہاں تک ہدی کا تعلق ہے کہ آدمی اپنی طرف سے کوئی جانور حرم بھیجے تاکہ وہاں اس کی طرف سے قربان کر دیا جائے، تو یہ عمل سنت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا کرتے تھے. آپ نے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی بھیجا تھا، تاکہ ایک جانور کو بھیجا تاکہ حرم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے اسے ذبح کرے. تو یہ مطلوب ہے، یہ ہم بھی کر سکتے ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ان اعمال میں سے ہے جن کو ہم نیکیاں کہتے ہیں، یہ ان نیک اعمال میں شامل ہے. تو اس کا حکم جو ہے کیا ہے؟ سنت ہے، یہ واضح ہے. قربانی کے جہاں تک حکم کا تعلق ہے کہ قربانی بھی سنت ہے، تو جمہور کا مسلک یہی ہے کہ قربانی سنت ہے. جیسا کہ نیچے جو سب سے آخر میں حدیث ہم دیکھ رہے ہیں، من اراد ان یضحی، جو شخص یہ چاہے کہ وہ قربانی کرے. تو من اراد ان یضحی، یہ الفاظ اس بات کی دلیل ہے کہ قربانی واجب نہیں ہے. آپ نے کہا کہ جو قربانی کرنا چاہے تو اس پر یہ پابندیاں ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ قربانی کو جب اس کے ارادے کی طرف منسوب کیا گیا، ارادے پر معلق رکھا گیا، تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ قربانی کرنا یہ واجب نہیں ہوا. تو اس کی بنیاد پر بعض اہل علم کہتے ہیں کہ قربانی یہ واجب نہیں ہے. اور اسی طرح بعض صحابہ سے یہ بات بیان کی جاتی ہے، جیسے ابوبکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، کہ وہ بعض اوقات قربانی کو چھوڑ دیا کرتے تھے، یہ واضح کرنے کے لیے کہ یہ عمل واجب نہیں ہے، یہ بتانے کے لیے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس طرف گئے ہوئے ہیں کہ قربانی واجب ہے، اور ان کی دلیل اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. تو اس میں حکم ہے. اور اس کے علاوہ ایک حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من کان لہ ساعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا. ابن ماجہ کی حدیث ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے صحیح قرار دیا کہ جس کے پاس گنجائش ہے اور وہ قربانی نہ کرے تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے، یعنی عیدگاہ میں نہ آئے. تو اس میں وعید ہے اور اس میں تحدید ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایک واجب کے چھوڑنے پر ہی وعید دی جاتی ہے، تو گویا یہ واجب ہے. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اسی طرف گئے ہوئے ہیں. ان کا خیال بھی یہی ہے کہ قربانی واجب ہے بشرطے کہ استطاعت ہو. قربانی استطاعت رکھنے والے کے لیے واجب ہے، اور چھوڑنے والا استطاعت رکھنے کے باوجود بھی اگر چھوڑے گا تو وہ گنہگار ہوگا. لیکن جمہور کا جو مسلک ہے وہ یہ کہ سنت ہے. تو مولوی رحمۃ اللہ علیہ نے جمہور کے مسلک کے مطابق اس بات کو ذکر کیا کہ یہ قربانی ہے. تو دونوں چیزیں یہاں بیان کی گئی کہ حج اور قربانی یہ سنت ہے. ان دونوں کے حکم میں نے اس بات کا ذکر کیا کہ حج اصل کے اعتبار سے اس کا حکم سنت ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں. لیکن قربانی سنت ہے، اس سلسلے میں اختلاف ضرور ہے، لیکن جمہور کا جو مسلک ہے وہ کیا ہے کہ وہ سنت ہی ہے. واضح ہے. لا تجب الا بالنذر، واجب نہیں ہوتی مگر نظر کی وجہ سے. اگر کوئی نظر مانتا ہے کہ وہ جانور کو قربان کرے گا، یا پھر حج کی نظر مانتا ہے یا قربانی کی نظر مانتا ہے، تو اس وقت وہ واجب ہوگا. کیونکہ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو چاہیے کہ اپنی نظریں پوری کریں. اور اس کے علاوہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا من نذر ان یطیع اللہ فلیطعہ ومن نذر ان یعصیہ فلا یعصی. جس نے نظر مانی کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے گا تو اسے چاہیے کہ اطاعت کرے، یعنی نظر کو پورا کرے. اور جس نے نظر مانی کہ وہ نافرمانی کرے گا تو وہ نافرمانی نہ کرے. لیکن نافرمانی نہ کرے اس کے بدلے میں اسے قسم کا کفارہ دینا ہوگا، ایک دوسرا مسئلہ ہے، انشاءاللہ آئے گا ہمارے پاس سبق میں. لیکن بنیادی طور پر اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ جو شخص نظر مانے گا تو اسے کیا کرنا پڑے گا؟ نظر پوری کرنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ حج واجب ہوتا ہے. حج کا بنیادی حکم سنت ہے، لیکن دو حالتیں ایسی ہیں جس میں حج واجب ہوتی ہے. وہ کون سی حالتیں ہیں؟ نظر کو چھوڑ دیجئے، نظر میں کتاب واضح ہے. اس کے علاوہ کون سی دو حالتیں ہیں؟ جی ہاں، یہ واجب یعنی کوئی دم واجب ہوتا ہے تو واجب ہوگی. اور اس سے بھی واضح ہے، حج قران میں واجب ہے، حج تمتع میں واجب ہے. حج تمتع میں واجب ہے، اگر قربانی نہیں کر سکے تو پھر 10 روزے رکھنا پڑے گا، 3 روزے وہاں اور 7 روزے جب لوٹیں گے. تو یہاں مولوی رحمۃ اللہ نے کہا کہ یہ قربانی یا حج یہ واجب نہیں ہوتی مگر نظر کی وجہ سے. اس کے علاوہ اور بھی حالتیں ہیں جس میں قربانی اور حج واجب ہوتی ہے،
हज ही वाजिब होती है, कुर्बानी नहीं बल्कि हज ही वाजिब होती है। किन हालतों में? किसी वाजिब के तर्क पर वाजिब होती है, और इसी तरह किरान, हज किरान करने की सूरत में वाजिब होती है, हज तमत्तु करने की सूरत में वाजिब होती है। वाज़ेह है? वल उज़हियतु अफ़ज़लु मिन अस्सदक़ति बिसमनिहा, और कुर्बानी करना उसकी कीमत सदका करने से अफजल है, क्योंकि सुन्नत है और ये शाइर में से है, ये शाइर में से है, उन चीज़ों में से है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह की इबादत की अलामतें करार दिया है, शाइर में से है, और शाइर की ताज़ीम मतलूब है, और ये सुन्नत इब्राहीमी है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा उसकी पाबंदी की है। अगर इसका मफहूम ये है कि कुर्बानी की कीमत देने के मुकाबले में कुर्बानी करना अफजल है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर कोई इससे ये मफहूम लेता है कि इसमें इस बात का जवाब निकलता है कि कोई आदमी चाहे तो कुर्बानी करने के बदले में कुर्बानी की कीमत खैरात कर सकता है, ये जवाब निकलता है, कोई ये समझता है, तो वो गलती पर है, वो गलती पर है। इसलिए कि ये इबादत इसी तरह मुकर्रर की गई है, इस इबादत को छोड़ा नहीं जा सकता। बतौर इबादत कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी करना ही ये मतलूब है, ये अफजल भी है, ये मतलूब भी है। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से आज तक इसी तरीके पर उम्मत का अमल रहा है। और इसके अलावा सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा सहाबा ने पूछा, जब कुर्बानी उन्होंने की, कि क्या इस साल भी हम इसी तरह करें कि 30 दिन से ज्यादा हम में से किसी के पास गोश्त बाकी ना रहे, सबका सब खैरात कर दे, सदका कर दे, सबका सब खैरात कर दे, सदका कर दे। क्या इस साल भी हम इसी तरह करें? क्योंकि गुज़िश्ता साल रसूल ने हुक्म दिया था कि 3 दिन तुम्हारे पास, 3 दिन से ज्यादा किसी के पास नहीं होना चाहिए, सारा का सारा सदका कर देना चाहिए। तो सहाबा ने अगले साल यही सवाल किया, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि नहीं, बल्कि खाओ, उसे जखीरा करो और सदका करो। गुज़िश्ता साल लोगों के पास फक्र था, मोहताजी थी और कहत साली थी, इस वजह से मैंने ये हुक्म दिया था। इस हदीस पर अगर गौर कीजिए कि जिस साल कहत साली थी, लोगों के पास फक्र था, अगर जो है कुर्बानी के अलावा सदका करना जायज होता कुर्बानी के पैसों को, तो आप साथ लोगों को कुर्बानी करने के बजाय क्या हुक्म देते? सदका करने का हुक्म देते। उस कहत साली के बावजूद भी आप साथ ने कुर्बानी के गोश्त को बांटने का हुक्म दिया, लेकिन आप साथ ने ये नहीं कहा कि कुर्बानी मत करो बल्कि सदका करो, ये नहीं कहा। तो ये इस बात की दलील है कि इस अमल को उसी तरह करना चाहिए, इस अमल को उसी तरह करना चाहिए। कुर्बानी के बदले में अगर कोई शख्स सदका करता है तो वो उसकी तरफ से काफी नहीं होता। कुर्बानी के बदले में अगर कोई शख्स सदका करता है तो उसकी तरफ से काफी नहीं होता। अलबत्ता उसकी तफसीलात मुख्तलिफ हो सकती है कि कोई अगर नफिल या फिर यानी जो वाजिब के अलावा जो कुर्बानी ईद के मौके पर हम लोग करते हैं, उसके अलावा कुर्बानी में अगर कोई शख्स ये देखता है कि माशरे में लोग मोहताज हैं और वो जानवर कुर्बान करना चाहता है, तो फिर उसके बदले में सदका करे, तो उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन कुर्बानी जो हमारे पास शाइर के तौर पर ईद के अय्याम में जो की जाती है, उसके बदले में अगर कोई ये समझता है कि पैसे सदका करना जायज है, तो वो चीज, वो ख्याल क्या है? गलत है। वल अफदलु फीहा अल इबिलु सुम्मा अल बकरु सुम्मा अल गनमु, और कुर्बानी में अफजल है ऊंट, फिर गाय, फिर बकरी। इसलिए अफजल है कि वो गोश्त ज्यादा है उसमें, और फुकरा के लिए उसमें ज्यादा नफा है, बशर्ते के कोई आदमी अपनी जानिब से अकेला ऊंट ज़बाह करे। अगर कोई आदमी अकेला अपनी तरफ से एक ऊंट ज़बाह करता है, एक गाय ज़बाह करता है, एक बकरी ज़बाह करता है, तो उस सूरत में अफजलियत की यही तरतीब होगी। ऊंट ज्यादा अफजल होगा क्योंकि उसमें गोश्त ज्यादा है, और फिर फुकरा के लिए नफा ज्यादा है, उसके बाद गाय का नंबर होगा, उसके बाद बकरी का। लेकिन अगर कोई शख्स हिस्सा लेता है, गाय और ऊंट के जो 7 हिस्सों में से एक हिस्सा लेता है, तो उस वक्त क्या चीज अफजल होगी? बकरी अफजल होगी, क्योंकि उसमें उस वक्त गोश्त उसमें ज्यादा होगा और फुकरा के लिए वो नफा बख्श होगा। ठीक है, ये जो तरतीब है मौलिक ने जो तरतीब की है, उस वक्त की तरतीब है ये जबकि कोई शख्स खुद अपनी जानिब से अकेला उसको ज़बाह करे, ऊंट को या गाय को या बकरी को। लेकिन अगर हिस्से के तौर पर शामिल होता है, जब तरतीब मुख्तलिफ हो जाएगी, तब बकरी सबसे अफजल हो जाएगी। ठीक है, वयुस्तहब्बु इस्तिहसानुहा वस्तिस्मानुहा, और मुस्तहब है कि वो अच्छे से अच्छा हो, देखने में अच्छा हो, खूबसूरत हो, और फिर वो मोटा और फरबा हो। रसूल के बारे में आता है, रसूल मालिक फरमाते हैं, दहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकबशैनि अमलहैनि अक़रनैनि, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मेंढे ज़बाह किए। कैसे थे? चतकबरे थे। चतकबरे कहते हैं जिसमें सफेद और काला दोनों कलर मिले हुए, उसके चतकबरे कहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो देखने में अच्छे हों, खूबसूरत हों, और जो मोटे ताजे हों, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंतखब किए थे। इसलिए कहते हैं अहले इल्म कि बकरियों में सबसे ज्यादा अफजल
یہ ہے کہ آدمی مینڈا ذبح کرے، جیسے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مینڈا ذبح کیے تھے۔ تو قربانی چونکہ انسان اللہ کے لیے کر رہا ہے، اس لیے اچھے سے اچھا جانور منتخب کرے اور موٹا تازہ جانور لے اور اسے قربان کرے، یہ افضل ہے، یہ افضل ہے، بشرطے کہ اس کی استطاعت کے اندر ہو، اس کی استطاعت کے اندر ہو۔ ہمارے معاشرے میں قربانی کے موقع پر جو حد سے زیادہ قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں، تو یہ حقیقت میں استحصال ہے لوگوں کا، جو جائز نہیں ہے۔ لیکن وہ قیمتیں بڑھا دینے کی وجہ سے اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ وہ قربانی کرنے کے بجائے اس کے بجائے صدقہ کرتا ہو پیسوں کا، تو وہ غلط ہے، اس لیے کہ وہ جو پیسے خرچ کر رہا ہے وہ اللہ کے لیے خرچ کر رہا ہے، اللہ کے لیے وہ جانور خرید رہا ہے، وہ جو جانور ہے وہ اللہ کے لیے خرید رہا ہے، تو اس لیے وہ اچھے سے اچھا ہو اور موٹا تازہ ہو، یہ اس کے لیے افضل ہوگا۔ کیوں؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ فرمایا کہ ذالک ومن یعظم شعائر اللہ فانھا من تقوی القلوب، کہ جو اللہ تبارک تعالیٰ کے شاعر کی تعظیم کرتا ہے تو یہ دل کے تقوی میں سے ہے۔ عبداللہ ابن عباس اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ تعظیمها استحسانها واستثمانها، اس کی تعظیم یہ ہے کہ وہ اچھے سے اچھا ہو اور موٹا اور فربا ہو، ٹھیک ہے۔ ولا یجزئ الا الجزء من الضعن، اور کافی نہیں ہوتا مگر 6 مہینے کا بچڑا بھیڑ اور دمبے میں سے، بھیڑ اور دمبے میں سے 6 مہینے کا بچڑا یہ کافی ہو جاتا ہے، کیونکہ حدیث میں ہے لا تذبح الا مسنۃ، کہ تم ذبح نہ کرو مگر مسنہ جانور کو۔ مسنہ کی تفصیل وہی ہے، اونٹ جو کہ 5 سال کا ہو اور گائے جو کہ 2 سال کی ہو، بکری جو کہ 1 سال کی ہو، یہ مسنہ ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ تم مسنہ جانور ہی کو ذبح کرو، الا ان یعثر علیکم فتذبحوا جزعۃ من الضأن، مگر یہ کہ وہ تمہارے لیے مشکل ہو جائے تو پھر تم بھیڑ کا 6 مہینے کا بچڑا ذبح کر دو۔ تو یہ پہلی صورت میں ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ مسنہ ہی کرنا چاہیے، پہلی صورت میں مسنہ ہی کرنا چاہیے، لیکن دوسری صورت میں اگر وہ نہ ملے یا پھر اس کی طاقت نہ ہو تو بھیڑ کا 6 مہینے کا بچڑا ذبح کیا جا سکتا ہے۔ تو یہاں مولوی رحمۃ اللہ علیہ قربانی کے شروط کا ذکر کر رہے ہیں، قربانی کے جانور میں ہو یا ہدی کے جانور میں ہو، کن شروط کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، قربانی اور ہدی کے جانوروں میں کن شروط کا خیال رکھنا چاہیے؟ تو اس میں پہلی چیز یہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ شریعت میں جو عمر مقرر کی گئی ہے قربانی کی، اس عمر کا ہو، شریعت میں جس عمر کا اعتبار کیا گیا ہو جانور اس عمر کا ہو۔ تو اس میں پہلی چیز یہ ہے کہ وہ بھیڑ یا دمبے میں 6 مہینے کا بچڑا ہو، ٹھیک ہے، اور کافی نہیں ہوتا مگر بھیڑ یا دمبے میں سے جو 6 مہینے کا ہو، وَالثَّنِيُّ مِمَّا سِوَاهُ، اور وہ سنی جانور اس کے سوا میں سے، اس کے علاوہ میں سے جو دوسرے جو جانور ہے اس میں سے وہ سنی ہو، وَثَنِيُّ الْإِبِلِ مَا كَمُلَ لَهُ 5 سنين، اور اونٹ میں سنی وہ ہے جس کے 5 سال مکمل ہو گئے ہوں، وَمِنَ الْبَقَرِ مَا لَهُ سَنَتان، اور گائے میں وہ جس کے 2 سال مکمل ہو گئے ہوں، وَمِنَ الْمَعْزِ مَا لَهُ سَنَةٌ، اور بکری میں سے وہ جس کا 1 سال مکمل ہو گیا ہو۔ یہ پہلی شرط ہے قربانی کے جانور کی، ہدی کے جانور کی پہلی شرط کیا ہے؟ بتائیے، کوئی آپ بتائیے۔ شریعت میں جو عمر مقرر کی گئی ہے وہ اس عمر کا ہو جانور، ہاں نہیں، اس عمر کا ہو، اس عمر کی تفصیل یہ ہے، اس عمر کی تفصیل یہ ہے کہ وہ مسنہ ہو، یعنی 5 سالہ ہو اونٹ میں، 2 سالہ ہو گائے میں اور 1 سالہ ہو بکری میں، یا پھر جو ہے بھیڑ یا دمبے کا 6 مہینے کا بچڑا ہو۔ اس کے علاوہ کافی نہیں ہوتا، اس لیے کہ براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ میرے ایک ماموں تھے، ان کا نام تھا ابو بردہ، انہوں نے عید کی نماز سے پہلے قربانی کر دی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری قربانی نہیں ہوئی، تم نے صرف گوشت دیا ہے اپنے گھر والوں کو۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک بکری ہے جو مجھے بہت پسند ہے لیکن صرف 6 مہینے کی ہے، 6 مہینے یا اس سے کچھ اوپر کی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ذبح کر دو، یہ صرف تمہارے لیے ہے، تمہارے بعد کسی کے لیے یہ چیز جائز نہیں ہوگی، تمہارے بعد کسی کے لیے یہ چیز جائز نہیں ہوگی۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بکری میں سے 1 سال سے کم میں جائز، 6 مہینے کا جائز، ان کے لیے آپ نے اجازت دی، کسی اور کے لیے آپ نے اجازت نہیں دی، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ جائز نہیں ہوگی، وہ جائز نہیں ہوگی، بلکہ اس سے جو عمر بتائی گئی ہے 1 سال کی وہ عمر ہونا پڑے گا۔ واضح ہے نا؟ ٹھیک ہے۔ وَتُجْزِئُ الشَّاةُ عَنْ وَاحِدٍ، اور بکری ایک شخص کی جانب سے کافی ہو جائے گی، ایک گھر میں جتنے بھی افراد ہیں، جو ان کا کفیل ہے، جو نان نفقے کا ذمہ دار ہے، سب کی طرف سے وہ ایک جانور ذبح کر دے، کوئی حرج نہیں ہے، وہ کافی ہو جائے گا۔ کیونکہ عطا ابن یسار رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں قربانیاں کیسی ہوتی تھیں، تو انہوں نے جواب دیا کان الرجل یضحی بشاۃ عنہ وعن اہل بیتی فیاکلون ویطعمون،
کہ آدمی اپنے اور اپنے گھر والوں کی جانب سے ایک بکری ذبح کرتا تھا، اسی میں وہ کھاتا تھا اور اسی میں وہ دوسروں کو بھی کھلاتا تھا. حتی تباہ الناس، یہاں تک کہ لوگ پھر فخر کرنے لگے. حالت وہ ہو گئی ہے جسے تم دیکھ رہے ہو، یعنی اس دور ہی کا ذکر کر رہے ہیں کہ لوگ قربانی کے جانوروں کے سلسلے میں فخر کرنے لگے. اس طرح یہ فخر کرتے ہیں کہ ہم نے اتنے جانور کیے یا پھر ایسا اور ایسا جانور کیا. جو کام اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں اس میں اس طرح کی ریاکاری کرنا درست نہیں ہے. لیکن بہرحال بنیادی طور پر اس حدیث سے جو بات ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ ایک آدمی کی طرف سے اس کی اور اس کے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری کافی ہو جائے گی. اور اگر وہ ایک سے زائد کرنا چاہ رہا ہے تو جائز ہے، لیکن کافی ہونے کے لیے ایک کافی ہے، ایک کافی ہے. نہیں تفصیلات ہے. والبقرۃ والبقرۃ عن سبعۃ، اور اونٹ اور بکرے میں اونٹ اور گائے کافی ہوں گے 7 آدمی کی جانب سے. یعنی اونٹ میں اور گائے میں 7 آدمی حصہ لے سکتے ہیں. ایک آدمی کا حصہ، ایک حصہ جو ہے اس کی اور اس کے گھر والوں کی طرف سے ہوگا. ایک آدمی ایک حصہ جو لے گا اونٹ میں یا گائے میں وہ اس کی طرف سے اور اس کے گھر والوں کی طرف سے ہوگا. دوسری شرط ہے دیکھیے ولا تجزئ العوراء البین عورها. دوسری شرط یہ ہے قربانی کے جانوروں میں، چاہے وہ قربانی کے جانور ہو یا حجی کے جانور ہو، اس کے لیے دوسری شرط یہ ہے کہ وہ عیوب سے صحیح سالم ہو، عیوب سے پاک ہو. وہ عیوب جو شریعت میں بتائے گئے وہ عیوب کیا ہے اب بتا رہے ہیں مولوی رحمۃ اللہ علیہ ان عیوب کو. تو دوسری شرط کیا ہمیں بتائیے خواتین میں سے کوئی؟ ہاں عیوب سے منزہ ہو، عیوب سے پاک ہو. تو عیوب کون سے ہیں اس کا ذکر کر رہے ہیں. ولا تجزئ العوراء البین عورها، اور کافی نہیں ہوتا وہ جانور جو بھینگا ہو، جس کا بھینگا پن واضح ہو. دیکھیے جو عیوب اس میں بتائے گئے ہیں وہ عیب یا اسی طرح کا عیب یا اس سے بڑا عیب. اب جیسے یہ بتایا گیا کہ جس جانور کی ایک آنکھ نہ ہو، ایک ہی آنکھ ہو وہ بھینگا ہے، وہ کافی نہیں ہوتا. جو بالکل واضح طور پر معلوم ہو رہا ہے کہ وہ بھینگا ہے. تو اب ظاہر ہے کہ جس جانور کی 2 آنکھیں نہیں ہوں گی بدرجہ والا جائز نہیں ہوگا. تو وہ عیوب جو بتائے گئے ہیں اسی طرح کا عیب یا پھر اس سے بڑا عیب اگر پایا جائے گا تو وہ کافی نہیں ہوگا. تو وہ جانور جو بھینگا ہو اور اس کا بھینگا پن واضح ہو وہ کافی نہیں ہوتا. ولد اجفاء التي لا تنقي، اور نہیں وہ جو دبلا پتلا جانور ہے جس کے پاس گودا ہی نہیں ہے، دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے پاس نہ گوشت ہے نہ ہڈیاں ہیں، وہ جانور بھی کافی نہیں ہوتا کیونکہ وہ فائدہ مند نہیں ہے. ولل ارجاء البین ضلعها، اور نہ وہ لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو، یعنی وہ بکریوں کے ریوڑ کے ساتھ چل نہ سکتا ہو، اپنے ریوڑ کے ساتھ جو چل نہ سکتا ہو. اور دوسرے جانور جو ہے آگے بڑھ رہے ہیں اور یہ پیچھے رہ جا رہا ہے یا چل ہی نہیں پا رہا ہے، اگر وہ ان کے ساتھ چل پاتا ہے، جہاں وہ رکتا ہے، جہاں وہ جاتے ہیں، تو پھر وہ لنگڑا نہیں، معمولی اگر ہے. لیکن ایسا ہے کہ اس کے لنگڑا پر اس قدر واضح ہے کہ وہ دوسرے جانوروں کے ساتھ چل نہیں پاتا، تو اس صورت میں وہ لنگڑا ہوگا. اب جس کے ایک ٹانگ سے وہ لنگڑا ہو یا پھر ایک سے زائد لنگڑا ہو تو بدرجہ والا وہ جانور جائز نہیں ہوگا. اس کے بعد ولل مریضۃ البین مرضها، اور وہ جانور جو مریض ہے، بیمار ہے، اس کا بیمار پر واضح ہے، دیکھتے ہی معلوم ہو رہا ہے کہ وہ جانور کیا ہے، بیمار ہے، یہ جائز نہیں ہے. تو 4 عیوب بیان کیے گئے اب تک. پہلا وہ جانور جو بھینگا، دوسرا کیا ہے بولیے، دبلا پتلا کمزور جس میں گودا نہ ہو، تیسرا لنگڑا، اور چوتھا بیمار. اس کی دلیل کیا ہے؟ ابو داؤد کی ایک حدیث ہے اربع لا تجزئ فی الاضاحی، کہ 4 جانور ایسے ہیں جو قربانی کے لیے کافی نہیں ہوتے. العوراء البین عورها، بھینگا جس کا بھینگا پن واضح ہو، والمریضۃ التي لا تنقی، اور وہ بیمار المریضۃ البین مرضها، بیمار جس کا مرض واضح ہو. اس کے بعد والمریضۃ التي، اس کے بعد اسی طرح ذکر کیا گیا المریضۃ البین مرضها. اس کے بعد الاجفاء التي لا تنقی، کہ وہ جانور کمزور جس کا گودا نہ ہو. اس کے بعد والارجاء البین ضلعها، لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو. یہ 4 عیوب حدیث میں اسی طرح بیان کیے گئے ہیں، یہ 4 عیوب حدیث میں اسی طرح بیان کیے گئے ہیں. اس لیے جس جانور میں یہ عیوب موجود ہوں گے یا اس سے بڑے عیوب موجود ہوں گے وہ ناکافی ہوں گے. 5واں عیب بیان کر رہے ہیں مولوی رحمۃ اللہ علیہ، ولل اصباء التي ذهب اکثر قرنها او اذنها، اور نہیں اصبا جانور بھی کافی نہیں ہوتا
جس کے سینگ اور کان کا اکثر حصہ جا چکا ہو. ٹھیک ہے, وہ جانور جس کے کان اور سینگ کا اکثر حصہ جا چکا ہو, کاٹ دیا گیا ہو, تو وہ کافی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اس کی دلیل ہے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یضحی باضباء القرن والاذن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا کہ ایسا جانور ذبح کیا جائے جو اضباء ہو اپنے سینگ میں اور اپنے کان میں. مسند احمد کی حدیث ہے, اہل علم نے اسے ضعیف قرار دیا ہے. اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ یہ حکم ثابت نہیں ہوتا. 4 عیوب کے بارے میں نے بتایا کہ صحیح حدیث ہے اس سلسلے میں. 5واں جو ہے مؤلف رحمۃ اللہ نے ذکر کیا ہے, اس کی جو دلیل ہے وہ ضعیف ہے. اس کی وجہ سے راجح بات یہ ہے کہ اگر کسی جانور کے سینگ اور اسی طرح کان کا اکثر حصہ کاٹا گیا ہو تو بھی انشاءاللہ وہ عیب نہیں ہے. وہ ایسا عیب نہیں ہے جس کی وجہ سے قربانی نہ ہوتی ہو. اگرچہ کہ قربانی میں جانور کو انتخاب کرنے میں کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اچھے سے اچھا ہو اور موٹا اور فربا ہو, کوشش تو یہی کرنی چاہیے. لیکن اگر کوئی شخص کر دیتا ہے ایسا جانور جس میں یہ عیب پایا جاتا ہے تو اس کی قربانی ہو جاتی ہے, قربانی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, واضح ہے نا؟ ٹھیک ہے. 5ویں عیب کے بارے میں نے ذکر کیا, اس کو نوٹ کر لیجئے. 5ویں عیب کے بارے میں بتایا کہ اس سلسلے میں جو حدیث آئی ہے کیونکہ وہ ضعیف ہے اس لیے اس سے حکم ثابت نہیں ہوتا. اس لیے راجح بات یہ ہے کہ ویسے جانور کی قربانی ہو جائے گی. اس کے بعد ذکر کرتے ہیں وتجزئ, اور کافی ہو جاتا ہے الجماع, وہ جانور جو بغیر سینگ کے پیدا ہوا ہو, جس کی خلقت میں سینگ نہیں ہے, تو کوئی حرج نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ وہ پیدا ہی اسی طرح کیا گیا ہے, تو وہ عیب نہیں ہے. ولل بتراؤ, اور جو دم کٹا پیدا ہوتا ہے جس کی خلقت میں دم ہی نہیں ہے. والخفی, اور جس کے خفیے نکال دیے گئے ہوں, یہ بھی کوئی حرج نہیں ہے, اسے بھی ذبح کیا جا سکتا ہے. وما شقت اذنها او خرقت, جس کے کانوں میں سوراخ کر دیا گیا ہو یا اس کے کان پھاڑ دیے گئے ہوں, اس کی حد بیان کی انہوں نے. او قط یا اقل من نصفها, یا اس کے کان کے آدھے سے کم حصہ کاٹا گیا ہو. یہ تمام چیزیں اجتہاد پر مبنی ہیں, ان کی کوئی دلیل نہیں ہے, یہ اہل علم کا اجتہاد ہے. اس لیے راجح بات یہ ہے کہ یہ جو عیوب ہے اس میں زیادہ عیب بھی ہو, جیسے کہ آدھے سے زیادہ حصہ کٹا ہوا ہے, آدھے سے زیادہ حصہ کا, کیونکہ مولوی رحمۃ اللہ علیہ کے جو اس میں جو عبارت دی گئی اس سے بات معلوم ہو رہی ہے کہ اگر کان کا جو ہے آدھے سے کم حصہ کٹا ہو تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی عیب نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. لیکن آدھے سے زیادہ حصہ کٹا ہو تو عیب ہے, اس کی قربانی نہیں ہوتی. یہ مفہوم نکلتا ہے نا. لیکن یہ اجتہاد ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن افضل ضرور نہیں ہے, افضل اور بہتر نہیں. افضل اور بہتر کیا چیز ہے؟ اچھے سے اچھا, عیبوں سے پاک ہو, اور پھر جو ہے اچھے سے اچھا ہو, موٹا اور فربا ہو, یہی بہتر ہے. لیکن کیا ان جانوروں کی قربانی کرنے سے قربانی ہو جاتی ہے؟ تو اس لیے زیادہ صحیح اور راجح بات یہ ہے کہ قربانی ہو جاتی ہے, قربانی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. مولوی رحمۃ اللہ علیہ نے 2 شروط بیان کیے. ایک شرط آپ بتائیے, پہلی شرط کیا بیان کی انہوں نے؟ ہاں, شریعت میں جو عمر مقرر کی گئی ہے اس عمر کا جانور جس کی تفصیلات بیان کی گئی. دوسری شرط کیا انہوں نے بیان کی؟ بے عیب ہو. تیسری شرط یہ ہے کہ وہ بہیمۃ الانعام میں سے ہو. بہیمۃ الانعام یعنی چوپایوں میں سے ہو, یعنی اونٹ, گائے, بھیڑ, بکری میں سے ہو. اگر کوئی شخص گھوڑا قربان کرتا ہے چاہے وہ کتنا بھی قیمتی کیوں نہ ہو, کوئی ہرن قربان کرتا ہے چاہے وہ کتنا بھی قیمتی کیوں نہ ہو, وہ قربانی کے طور پر قبول نہیں ہوگا. وہ بہیمۃ الانعام میں سے ہو, کیونکہ قرآن میں اسی کا ہی ذکر آیا. چوتھی شرط یہ ہے کہ شریعت میں جو وقت مقرر کیا گیا قربانی کا اس وقت کے اندر ہو, جس کی تفصیل ہم مولوی رحمۃ اللہ علیہ ذکر کریں گے, اس لیے ہم اس کی تفصیل وہاں کریں گے. لیکن شرط کے طور پر اس کو یاد رکھیے کہ 4 شرطیں ہو گئی. پہلی شرط یہ ہے کہ وہ بہیمۃ الانعام میں سے ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ شریعت میں جو عمر مقرر کی گئی ہے اس عمر کا ہو. اور تیسری شرط یہ ہے کہ وہ عیوب سے پاک ہو. اور چوتھی شرط یہ ہے کہ شریعت میں جو وقت مقرر کیا گیا ہو اس وقت میں قربان کیا جائے. اس کے بعد کہتے ہیں وَسُنَّةُ نَحْرُ الْإِبِلِ, اور سنت ہے اونٹ کو نحر کرنا. قائمتاً, اسے کھڑا کر, معقولتاً یدها اليسرى, اس کے بائیں ہاتھ کو باندھ کر. نحر کہتے ہیں اس کے حلقوم میں چھرا گھونپنے کو. نحر کہتے ہیں اس کے حلقوم میں چھرا یا نیزہ گھونپنے کو. اس کا طریقہ یہ ہے کہ اسے کھڑا کیا جائے گا, اس کے بائیں ہاتھ کو باندھ دیا جائے گا, اور وہ 3 اپنے جو ہے 2 پیر اور 1 ہاتھ پر کھڑا رہے گا. 3 پایوں پر وہ کھڑا ہوا ہے. اونٹ کو نحر کیا جائے گا, اسے کھڑا رکھا جائے گا, اس کا بایاں ہاتھ باندھ دیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس کا بایاں ہاتھ باندھ دیا جائے گا, 1 ہاتھ اور اپنے 2 پیر پر وہ کھڑا ہوگا. اس کو جو ہے حلق میں جو سینے کے پاس سے جو حلق کا حصہ آتا ہے وہاں جو ہے شہرت ہے,
تو وہاں اس کو جو ہے گھونپا جائے گا، نیزا گھونپا جائے گا یہاں تک کہ خون گر جائے، تو اس کے بعد وہ خون جب گر جائے گا تو وہ خود بخود گر جائے گا۔ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا، اللہ نے فرمایا کہ جب وہ گر جائے زمین پر تو اس میں سے کھاؤ۔ تو اونٹ کو جو ہے نحر کرنا افضل ہے، اور وہ یہ کہ اس کا بایاں ہاتھ باندھ کر اس کے حلقوم میں نیزا گھونپا جائے یہاں تک کہ خون گرنے کے بعد وہ جانور گر پڑے، تو اس کے بعد اسے کاٹا جائے گا۔ یہ اونٹ کے ساتھ ہے۔ لیکن اگر اونٹ کو کوئی ذبح بھی کر لیتے ہیں اسی طرح جیسے دوسرے جانور کو ذبح کر رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن افضل اور بہتر ہے اونٹ کو نحر کرنا، اور نحر کا یہ طریقہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ذکر کرتے ہیں کہ وَذَبْحُ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ، اور گائے اور بکری کو ذبح کرنا چاہیے۔ اور ذبح کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جانور کو بائیں طرف لٹایا جائے گا، ٹھیک ہے، اور قربانی کرنے والا اپنا اس کو بائیں طرف لٹھائے اور قربانی کرنے والا اپنا پیر اس کی گردن پر رکھے اور اس کا سر پکڑ کر اسے ذبح کیا جائے۔ اور قربانی جو ذبح کرتے ہیں وہ اس کے سر کے پاس کا جو گلا کا حصہ ہے وہاں سے ذبح کرتے ہیں۔ نہر سینے کے پاس سے گلے کے حصے میں نہر کرتے ہیں، لیکن قربانی جو ہے سر کے پاس سے گلے کے حصے میں قربانی کرتے ہیں، اس کی رگوں کو کاٹ دیتے ہیں تو یہاں تک کہ وہ خون چلا جائے، تو اس کے بعد اس کو کھا سکتے ہیں۔ تو قربانی کرنے کا قربانی گائے اور بکری میں قربانی کا طریقہ اختیار کریں گے، اور اونٹ میں نہر کا طریقہ اختیار کریں گے، لیکن اونٹ کو بھی اگر نہر کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ وَيَقُولُ عِنْدَ ذَلِكَ، اور قربانی کرتے وقت کہے گا بسم اللہ واللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر۔ بسم اللہ کہنا واجب ہے، اللہ اکبر کہنا یہ مستحب ہے، اس کے بعد کے علاوہ بسم اللہ کہنا یہ واجب ہے۔ بعض اہل علم کہتے ہیں کہ اگر واجب کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ بھول گیا تو ٹھیک ہے، لیکن اگر عمدن کوئی شخص بسم اللہ نہیں کہتا ہے تو پھر وہ جانور حلال نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر البتہ اس کے ساتھ واجب ہے، کوئی اگر بھول بھی جاتا ہے تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، چھوڑ بھی دیتا ہے کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کے بعد بسم اللہ واللہ اکبر، حدیث میں ہے ضحى النبی صلی اللہ علیہ وسلم بکبشین املحین اقرانین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مینڈھے ذبح کیے جو چتکبرے رنگ کے تھے اور سینگ والے تھے، املحین اقرانین، ذبحہما بیدی، آپ نے ان دونوں کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کیا، وسما وکبر، اور آپ نے بسم اللہ کہا اور اللہ اکبر کہا، وسما وکبر، آپ نے بسم اللہ کہا اور اللہ اکبر کہا، ووضع رجلہ علی صفاحہما، اور آپ نے اپنے پیر ان کے گردن پر رکھے، اپنے پیر ان کے گردن پر رکھے، تو اس کا اپنا پیر ان کے گردن پر رکھا۔ تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ بسم اللہ اللہ اکبر قربانی کرتے وقت کرنا چاہیے، جیسے دوسری دیگر احادیث میں بھی صاف طور پر آپ نے اس بات کا حکم دیا۔ بسم اللہ اللہ اکبر، اللہم ھذا منک، اے اللہ یہ تیری طرف سے ہے، رزق اور عطا کے اعتبار سے، تو نے ہی اس کا رزق ہمیں دیا ہے اور تو نے ہی ہمیں یہ چیز دی ہے، وَلَکَ، اور تیرے ہی لیے ہے، عبادت اور تقرب کے طور پر، تیری ہی جانب سے ہے رزق کے طور پر، اور تیرے ہی لیے ہے عبادت اور تقرب کے طور پر، تیرے تقرب اور تیری عبادت کے طور پر ہی ہم اسے ذبح کر رہے ہیں۔ وَيُسْتَحَبُّ أَلَّا يَذْبَحَ إِلَّا مُسْلِمٌ، اور مستحب ہے کہ اسے صرف مسلمان ذبح کرے۔ مسلمان کے علاوہ اور کون ہے جو ذبح کر سکتے ہیں؟ کتابی۔ اس میں سے جہاں تک مشرک کا سوال ہے تو ان کا ذبیحہ حلال نہیں ہے، لیکن جہاں تک اہل کتاب کا سوال ہے تو ان کا ذبیحہ حلال ہے۔ وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور تم لوگوں کو حلال کر دیا گیا ہے اہل کتاب کا کھانا۔ ابن عباس نے فرمایا کہ طعام الذین اوتوا الکتاب یعنی ذبائحہم، ان کے ذبح کردہ جانور، کیونکہ کھانا تو مشرکوں کا بھی حلال ہے، ذبیحہ وہاں مراد ہے کہ ان کا ذبیحہ تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے۔ تو قربانی کے جانور کو مسلمان ہی ذبح کرنا چاہیے، یہ افضل ہے، لیکن اگر کوئی اہل کتاب میں سے کوئی شخص ذبح کر دیتا ہے تو وہ چیز جائز ہے، لیکن مشرک ذبح کرتا ہے تو وہ چیز جائز نہیں ہے کیونکہ وہ ایمان نہیں رکھتا۔ ہاں اہل کتاب کا اصلاً ہمیں ذبیحہ بھی حلال ہے، تو اس لیے قربانی کے جانور اگر وہ ذبح بھی کر دیتا ہے تو وہ حلال ہو جائے گا۔ وہ یستحب اللہ یذبح الا مسلم، اور مستحب ہے کہ اسے مسلمان کے سوا کوئی ذبح نہ کرے۔ وَإِن ذَبَحَ صَاحِبُهَا فَهُوَ أَفْضَلُ، اور اگر قربانی کرنے والا خود اپنے ہاتھوں سے اسے ذبح کرے تو یہ افضل ہے، کیونکہ حدیث میں ہے کہ ذبحہما بیدی، کہ آپ نے ان دونوں مینڈوں کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کیا۔ اور وہ یہ کہ آدمی جب اللہ تبارک تعالیٰ کی کوئی عبادت کر رہا ہے یا اللہ کا تقرب حاصل کر رہا ہے یا اس کے شعائر میں سے کسی شعیرے کو ادا کر رہا ہے تو بہتر یہ ہے کہ جتنا ہو سکتا اس میں وہ خود کام کرے، وہ اس کے لیے افضل ہے۔ وہ وقت الذبح، اور ذبح کرنے کا وقت ہے بعد صلاۃ العید، عید کی نماز کے بعد سے، الی آخری یومین من ایام التشریق، ایام تشریق کے دوسرے دن کے آخر تک، 2 دن، ایام تشریق کے 2 دن۔ یہ جہاں تک عید کی نماز
कुर्बानी के वक्त के शुरू होने का सवाल है तो इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है, ईद की नमाज के बाद से, या ईद की नमाज के लिए जितना वक्त होता है उस वक्त के अंदाजे के एतबार से, उतनी देर के बाद से। ईद की नमाज जब खत्म हो जाएगी तो उसके बाद कुर्बानी का वक्त शुरू हो जाएगा, क्योंकि रसूल ने फरमाया कि मन कान ज़बहा क़ब्ल सलाति ईद फलयुइद। सही मुस्लिम की हदीस है कि जिसने ईद की नमाज से पहले ज़बह कर दिया, उस चाहिए कि फिर से ज़बह करे, क्योंकि उसने गोश्त है जो अपने घर वालों को दिया है, लेकिन कुर्बानी की तरफ वो कबूल नहीं होती। तो इससे बात मालूम होती है कि कुर्बानी का वक्त शुरू होता है ईद की नमाज के बाद। अलबत्ता कब खत्म होता है तो उसमें कई अक़वाल हैं। उसमें से एक कौल मौलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया है, वो ये कि कुर्बानी का वक्त खत्म होता है अय्याम तशरीक़ के दूसरे दिन के आखिर में, यानी ईद का दिन एक हो गया और अय्याम तशरीक़ जो 11, 12, 13 ये अय्याम तशरीक़ कहते हैं, उनमें से दो दिन ये जो दो कौल जो मशहूर है उनमें से एक कौल ये भी है कि कुर्बानी के 3 दिन होते हैं, एक ईद का दिन और उसके बाद के 2 दिन 11 और 12, और दूसरा कौल ये है कि अय्याम तशरीक़ पूरे के पूरे ये कुर्बानी के होते हैं। अय्याम तशरीक़ पूरे के पूरे कुर्बानी के हैं, 4 दिन हो जाएंगे, 4 दिन हो गए, ईद का दिन और उसके बाद अय्याम तशरीक़ के 3 दिन। और यही बात राजे है, इसलिए कि मुस्नद अहमद की हदीस है, रसूल अकरम फरमाया कि वफ़ी कुल्ली अय्याम तशरीक़ ज़िबहुन, अय्याम तशरीक़ के सारे दिनों में ज़बह कर सकते हैं, अय्याम तशरीक़ के सारे दिनों में। और अय्याम तशरीक़ 3 दिनों को कहते हैं, 11, 12, 13 को। और इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस है अय्याम तशरीक़ अय्याम अक्लिन व शुर्बिन व ज़िक्रिल्लाहि अज़्ज़ा व जल, अय्याम तशरीक़ खाने और पीने और अल्लाह तबारक तआला के जिक्र के दिन है। तो खाने और पीने में भी कुर्बानी आ जाएगी और फिर जिक्र में भी कुर्बानी आ जाएगी, क्योंकि कुर्बानी भी अल्लाह तबारक तआला के जिक्र के तौर पर ही, अल्लाह तबारक तआला ही के हुक्म की बुनियाद पर है। तो बहरहाल ये मुख्तलिफ सी मसला है, और ये जो मसलक है हम्बली मसलक, उसके एतबार से मौलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया कि कुर्बानी 3 दिन होगी, ईद का दिन उसके बाद के 2 दिन, और उसके अलावा जो दूसरा मसलक है वही कि कुर्बानी 4 दिन होगी, और वही राज है इंशाअल्लाह। वो मेरे ख्याल से यहाँ रुकेंगे ताकि हम लोग इसके बाद दूसरी हदीस पढ़ सकें, ठीक है ना? आप मगरिब तक बिल्कुल, अय्याम तशरीक़ के आखिरी दिन तक, अय्याम तशरीक़ के आखिर वक्त तक। 4 दिन को राज करार, एक मसलक खुद अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह का भी एक मसलक 4 दिन ही है, और उसके अलावा मुख्तलिफ अइम्मा किराम के मसलक हैं। अब वो चीजें वारिद हैं, लेकिन उसके मुस्तहबात में से कोई हरज नहीं है। जी हाँ, बिस्मिल्लाह वाजिब है, उसके अलावा दूसरी चीजें मुस्तहब है। वल्लाह बिस्मिल्लाह में, अल्लाह अकबर में बिस्मिल्लाह के माने पैदा नहीं होते, अल्लाह के नाम से ये वाजिब है। जी हाँ, कुरान की शरह हदीस से होगी, तो हदीस की शरह से मुतय्यन हो जाएगा कि वहां अल्लाह के नाम से मुता बिस्मिल्लाह कहना है। जी हाँ, ख़वातीन का कोई सवाल था? भैंस की कुर्बानी का जहां तक सवाल है तो इस सिलसिले में अहले इल्म का इख्तलाफ है। बाद अहले इल्म ने उसको गाय में शामिल किया है, तो इसलिए अहले इल्म के इस सिलसिले में 3 अक़वाल हैं। पहला कौल ये है कि भैंस एक आबी जानवर है जो पानी को पसंद करता है, खुश्की का जानवर नहीं है, इसलिए दोनों में फर्क पाया जाता है, गाय में और भैंस में। तो इसलिए ज़कात में भी वो कहते हैं कि भैंस पर ज़कात नहीं है, और कुर्बानी में भी कहते हैं कि वो भैंस की कुर्बानी नहीं हो सकती। दूसरा मसलक ये है कि वो कहते हैं कि भैंस भी गाय की तरह है, इसलिए जैसे गाय पर ज़कात है, जितनी मिक़दार पर ज़कात है और जितनी ज़कात है उतनी ज़कात वो भैंस के से मुक़र्रर करते हैं, और भैंस की कुर्बानी में भी भैंस की कुर्बानी को भी वो जायज़ करार देते हैं कि एक भैंस की कुर्बानी में 7 आदमी मिल सकते हैं। तीसरा मसलक एहतियाती मसलक है, वो ये कि ज़कात के मामले में वो भैंस को शामिल कर लेते हैं गाय के साथ, ज़कात के मामले में, क्योंकि भैंस में कुछ ऐसी बातें हैं कि वो गाय के मुशाबे है, कुछ बातें ऐसी हैं कि लगता है कि वो पानी का जानवर है। तो उसकी वजह से एहतियातन वो क्या करते हैं कि ज़कात देने के सिलसिले में उसको गाय के साथ शामिल कर लेते हैं, लेकिन कुर्बानी में फिर भैंस को जो है गाय में नहीं लेते, बल्कि उसकी कुर्बानी को नाजायज़ कहते हैं। लेकिन बाद ममालिक ऐसे हैं जैसे हिंदुस्तान वगैरह है जहाँ गाय काटना कई रियासतों में मना किया गया है, तो वहाँ अहले इल्म का आम तौर पर फतवा यही है कि आदमी गाय की जगह पर भैंस भी ज़बह कर सकता है।
बहरहाल ये इख्तिलाफी मसला है। आदमी इन तमाम चीज़ों में अपनी इबादत करने के लिए, क्योंकि वो अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करना चाह रहा है और ठीक तौर पर उस चीज़ को अंजाम देना चाह रहा है, तो शक व शुबे से निकलने की कोशिश करे। अगर उसके लिए मुमकिन है कि वो गाय कर सकता है, और मुमकिन है कि वो गाय बैल कोई भी चीज़ करे, या बकरी करे या ऊँट कर ले, ताकि इख्तिलाफ से निकल कर अपनी जो इबादत है उसको सही तौर पर अंजाम दे, तो ये उसके लिए बेहतर है। लेकिन अगर कोई रास्ता नहीं है तो इंशाल्लाह उस फतवे को चल सकता है कि वो कुर्बानी में भैंस को इख्तियार कर सकता है। गैर मुस्लिमों का जो हमारे लिए हराम है वो उनका ज़बीहा है, वो उनका ज़बह किया हुआ जानवर, जो जानवर वो ज़बह करते हैं उसका खाना हमारे लिए हराम है। और वो खाना जो अपने बुतों के नाम पर वो कुर्बान करते हैं, और वो जो अपनी ईदों की मुनासिबत से वो देते हैं, तो वो चीज़ें हराम है। बाकी जो आम खाना है, चाहे उनके घरों में है, चाहे होटलों में हो, जैसे फ्रूट्स हो, सब्जियां हो, कोई हर्ज नहीं है, खा सकते हैं। तो वो मुनासिबत होगी ना, वही वो देखिए, वो खाना जो जो कि उनकी मुनासिबत से हो, जिसमें उनके बुतों के नाम पर या उनके मुक़द्दस हस्तियों के नाम पर वो कुर्बान करें, या फिर उसकी वजह से वो तैयार करें, तो वो चीज़ उस वजह से हराम हो जाएगी। जी हाँ। अब उसमें जो है उसमें शिरकत करना गोया उनकी अमल की तायीद करने के बराबर है। चाहे वो शिरकत हम उनको मुबारकबादी देते हुए करें, या फिर उनके तोहफे को कबूल करते हुए उनके खाने में शरीक होते हुए करें, उसमें शिरकत करना, उसे कबूल करना उनकी उस चीज़ की तायीद के माने में है। एक मुसलमान तो मुनकर को रोकने उसके लिए ज़रूरी है, वो मामूर है कि मुनकर को रोके, कम से कम उस चीज़ से अपने आप को बचाए, अगर वो रोक नहीं सकता। लेकिन हम ये कहें कि वो चीज़ खा रहे हैं तो हम लोग खा लें, तो ये चीज़ दुरुस्त नहीं। क्रिसमस के मौके पर जो भी चीज़ दी जाती है उसका इनकार किया जाएगा, नरमी के साथ, हिकमत के साथ, नसीहत के साथ उसको जो है समझाया जाएगा कि हमारे दीन में तरीक़ेकार ये है। वो अपनी बच्ची के कामयाबी की खुशी में कुछ देते हैं, अपनी दूसरी आम आदतों के तौर पर कोई देते हैं, कोई खिलाते हैं, कोई हर्ज नहीं है, कोई हर्ज नहीं है, जो आम मुनासिबतें हैं। लेकिन खुसूसी मुनासिबतें ऐसी जो भी होंगी वो मुनासिब नहीं है। आम तौर पर यही है कि हम इस तरह की बातें कहकर उन पर अपनी शनाख्त वाज़ेह नहीं करते। मुसलमानों ने अपनी शनाख्त को इस तरह, हमारी जो पहचान है, हमारे जो अकायद हैं, हमारे जो ख्यालात हैं, और हमारी जो सकाफत है, हमारी जो तहजीब है, इस तरह के ख्यालात, इस तरह के तसव्वुरात और इस तरह की बातों की वजह से उन पर वाज़ेह नहीं करते। वरना अगर उन पर वाज़ेह हो जाएंगे तो हमारी पहचान सही तौर पर वाज़ेह होगी, तब वो देखेंगे, तब वो सोचेंगे। तो हम लोगों ने खुद अपनी तरफ से इस तरह के ख्यालात की बुनियाद पर अपनी सकाफत को छोड़ दिया, अपने ख्यालात को छोड़ दिया, अपने अमल को छोड़ दिया, और जो चाहे इख्तियार करने लगे। तो हम लोगों ने खुद किया, तो उस वजह से वो लोग और भी बाहिम्मत हो गए, और भी बाहिम्मत हो गए, उस वजह से हमारे लिए और मसाइल हो गए। हमें चाहिए कि पूरे अखलाक के साथ, पूरी नरमी के साथ उनको वाज़ेह कर दें कि ये हमारा तरीक़ेकार नहीं है, क्योंकि इसमें ये चीज़ है। तुम लोग कहते हो कि अल्लाह तबारक तआला का बेटा है, उस मुनासिबत से तुम लोग केक काटे हो, और हम इस बात को नहीं मानते, ये तो शिरक है, और इस बुनियाद पर कैसे हम इसमें शरीक हो सकते हैं? अगर हम इसको वाज़ेह नहीं करेंगे, तौहीद जो बुनियादी मसलक है, तो फिर कैसे हम ये बता सकेंगे कि हम मुसलमान हैं? तो ये बुनियादी चीजें हैं, हमको इन तस्वुरात में नहीं पढ़ना चाहिए कि उन पर क्या होने वाला है। वो तो हमारे रवैये पर है, हमारे रवैये, प्यार, मोहब्बत और फिर नरमी के जरिए हम उनको बता सकते हैं कि ये तरीका ऐसा है। हमारा तरीका सही, हमारा रवैया सही होना चाहिए, लेकिन हमारा उसूल जो है उसी पर अमल होना चाहिए। ये आखिरी सवाल था, क्योंकि वक्त नहीं है हमारे पास।